बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यू वाचिंग वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। कल जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का UNGA से खिताब था, या अगर ओवरऑल उनका इस वक्त US के विज़िट की बात करें, जो कि UNGA के साइड लाइन्स पे उनकी मुलाकातें हुई हैं, चाहे वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से हो या दीगर आलमी सरबराहान से, उस हवाले से अभी तक बात जारी है, तबसरे जारी हैं। कल के खिताब में भी, जैसे हमने कल भी बात की थी, कि अगर देखा जाए, एक तो नेतन्याहू जो इजरायली वज़ीर आज़म है, जो कि तमाम झूठ और तमाम प्रोपागेंडा करने के बाद वहाँ से रुखसत हुआ, तो उसके फ़ौरी बाद हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तकरीर होती है और वो इज़राइल के हवाले से, इज़राइल की जारहियत के हवाले से, बर्बरियत के हवाले से बात करते हैं। फ़लस्तीन की जो पाकिस्तान की तरफ से हमेशा से एक हिमायत रही है हर फोरम पे, उसका फिर से उन्होंने इजहार किया और कहा कि एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत फ़लस्तीन की चाहते हैं। 1967 से पहले के जो बॉर्डर्स हैं उनको सामने रखते हुए, और कुद्स शरीफ को हम फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत भी चाहते हैं। अब ये बात हुई, फिर ख़ास तौर से जिसका बहुत ज़्यादा चर्चा हमारे पड़ोसी मुल्क में हो रहा है, वो है इंडिया। और इंडिया ने किस तरीके से पाकिस्तान पे अटैक किया मई में, या फिर अभी भी अफ़गान सोइल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जाती है, इस पे भी कल वज़ीर आज़म ने बात की। अच्छा, जब वज़ीर आज़म ये कह चुके कि जंग हमने जीत ली है, जंग हो गई है, लेकिन फिर भी हम इंडिया को एक पीस का पैगाम देते हैं, मुज़ाकरात के लिए, कॉम्पोजिट कॉम्प्रिहेंसिव डायलॉग के लिए हम तैयार हैं। अब इंडिया से जो इसका जवाब आया है वो क्या हो सकता है, या अभी अगर देखा जाए उनका मीडिया, तो आपको पता चलता है कि गालिबन वही जवाब होगा जो माजी में रहा है, और किस तरीके से हमेशा एक इंटरनल मामले को एक्सटर्नलाइज और एक एक्सटर्नल मामले को इंटरनलाइज करने की कोशिश की है इंडिया ने, और गालिबन अभी भी ऐसा ही दिखाई देता है। ये जो सिक्योरिटी और डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से तमाम तर चीज़ें सामने आई हैं, चाहे वो इंडिया के हवाले से हों या फिर दीगर ममालिक के हवाले से, जिसमें हम देखते हैं कि स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की तरफ मामला जा रहा है। अब वो सऊदी अरेबिया के साथ होने वाला डिफेंस पैक्ट देख लें, या फिर अमेरिका के साथ आपको अपने ताल्लुकात में वापस जो एक चढ़ाव नज़र आता है, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। इस वक्त मुझे इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं रिनाउंड डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद। जनरल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन वर्ल्ड व्यू। सबसे पहले तो बताइएगा, वज़ीर आज़म ने ये भी बता दिया कि कैसे हमारी फ़ौज ने इंडिया को जवाब दिया जब हमला किया, ये भी बता दिया कि 7 जहाज़ गिराए, ये भी बता दिया कि हम जंग जीत चुके, फिर अमन का पैगाम भी दे दिया। मैं शायद इतनी ऑप्टिमिस्टिक नहीं हूँ। आपको क्या लगता है कि वाकई इंडिया कोई बात करेगा, या माजी की तरह फिर कोई एक्सक्यूज़ ढूंढ लिया जाएगा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादिया, थैंक यू फॉर द इनवाइट। देखिए, इंडिया की जो इस वक्त पॉलिटिकल टेररिस्ट जो उनको लीड कर रहे हैं, उनको फ्रिक्शन सूट करती है फॉर द डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, फॉर द डोमेस्टिक ऑडियंस, और पावर में रहने का उनको जो कसस बलाया उन्होंने ढूंढा हुआ है, वो दैट इज़ एंटी पाकिस्तान। बिल्कुल ठीक। फिर कश्मीर की जो मूवमेंट है, अगर उसको वो लेजिटिमेट पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में लेते हैं, तो फिर उसको उसका सलूशन चाहिए। उसको भी उन्होंने टेररिज्म के साथ रिलेट कर दिया है, क्योंकि उनको खौफ ये है कि अगर कश्मीर का हम तस्वीया करते हैं या कश्मीर के ऊपर कोई प्रोग्रेस होती है, तो फिर देर आर, क्योंकि इंडिया का जो उनकी जो यूनिटी है वो कोई ऐसा सच न कोई रिलीजियस अफिनिटी पे है, न किसी और वजह से, तो वो उसकी ये एक ब्रेकअप का उनको डर है, जी खौफ है। लेकिन मेनली इज द डोमेस्टिक पॉलिटिक्स। फिर हिंदुत्व की एप्लीकेशन है, अखंड भारत। अच्छा, अखंड भारत जो है वो RSS मोदी हेट बेस्ड आइडियोलॉजी के साथ करना चाहता है, और कांग्रेस भी करना चाहती है। अखंड भारत में दोनों का एक, वो कह ले के उस पर एक कॉमन इनका एजेंडा है जी, उसको बहुत डिफरेंट तरीके से, तो सिक्के के दोनों रुख एक जैसी है, तो दोनों को ये फ्रिक्शन सम और अदर सूट करती है। दैट्स वाई उन्होंने इतना प्रोलॉन्ग किया। पाकिस्तान के पास बहुत सी अपॉर्चुनिटीज बीच में आई भी, हम शायद उसका मुकम्मल फ़ायदा नहीं उठा सके, और हम वी केप्ट ट्रस्टिंग दी पॉपुलर कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म्स के अंदर, और जितने भी कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट या रेजोल्यूशन के जितने भी इदारे, उनमें पाकिस्तान ने जान डालने की कोशिश की कि यहाँ से कॉन्फ्लिक्ट को एड्रेस किया जाए। बट एनीवेज, तो आई थिंक पाकिस्तान की ऑफर जेन्युइन है। इट्स यही चीज़ है जो एक स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट जिसको हम बोलते हैं, वो पाकिस्तान ने शो किया, और उसके बाद अभी द कैरेक्टर ऑफ द नेशन इज बीइंग रिप्रेजेंटेड और पोर्ट्रे कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर जो है, वो सामने दिखा रहे हैं कि ये हमारा कैरेक्टर, कि हम जंग जीत लड़ना भी जानते हैं, आपको शिकस्त देना भी जानते हैं, लेकिन ह्यूमैनिटी
اس وقت جو سب سے بڑا چیلنج ہے نا جی، کانفلکٹ تو ابھی دور کی بات ہے، اس کی مینجمنٹ تو دور کی بات ہے، یہ جو ری ہیومنائزیشن آف انڈیا اور اسرائیل کرنا ہے، یہ سب سے بڑا دنیا کا چیلنج ہے کہ ان کو بتایا جائے کہ آپ انسانوں کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں. اگر فلسطینی ہیں تو وہ انسان ہے، آپ ان کو اینٹیٹی یا فگرز آج 40 مر گئے 45 مر گئے یا کوئی آبجیکٹس نہیں ہیں. آج تو انڈیا کو بھی اگر دیکھیں تو وہاں پہ سونیا گاندھی نے آواز اٹھائی ہے کہ جی فلسطینیوں پہ ظلم ہو رہے ہیں اور خاموش کیوں ہے ہماری حکومت. وہاں سے دیکھیں اندرا گاندھی کا آپ ٹائم دیکھ لیں، اس سے پہلے جب یاسر عرفات وغیرہ یہاں پہ تھے تو انڈیا ہیو ہیڈ اے ویری گڈ ریلیشنز ود دی پیلسٹینین کاز کے اوپر، اور فلسطین کا بھی پاکستان سے زیادہ جھکاؤ جو تھا وہ انڈیا کی طرف گو کہ کمیلین اپروچ تھی وہ بھی. they never meant whatever they say. سونیا گاندھی بھی اگر کہہ رہی ہیں اچھی بات ہے، لیٹس اپریشیٹ. اگر لیکن ابھی تو ان کا زیادہ نیکسس آپ کو اسرائیل کے ساتھ نظر آ رہا ہے نا. ہندو زائنزم اور جوئش زائنزم، ان کا جو گٹ جوڑ ہے، اس کی اپلیکیشن ہم نے ریسنٹ پاسٹ میں اپنے ریجن میں دیکھی ہے، پاکستان کے خلاف آپریشن سندور میں، اور ایرانین اپلیکیشن میں آپ دیکھ لیں جس طریقے سے را اور موساد نے آپس میں کوارڈینیٹ کر کے جس طرح ایرانین پولیٹیکل ملٹری لیڈرشپ کو جس طرح ٹیک آؤٹ کیا، تو وہ تو ابھی اٹ از ایویڈنٹ. اور دونوں زائنزم جو ہیں، اکھنڈ بھارت اور گریٹر اسرائیل، لیکوڈ پارٹی اینڈ بی جے پی اور نیتن یاہو اور مودی، تو یہ دونوں ٹو پرونگ جو ایک ان کی اپلیکیشن ہے. بھارت کے اندر چلیں کشمیر تو ایک ایشو ہے نا، ادروائز جو وہاں پہ ہو رہا ہے مائنورٹیز کے ساتھ، سکھس الگ بات کر رہے ہیں، دلتس الگ بات کر رہے ہیں، وہاں پہ جو سیپریٹسٹ موومنٹس چل رہی ہیں، یہ کافی نہیں ہے ان کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ اسی کی بنیاد پہ وہ الیکشن اگلا بھی جیت جائے گا؟ دیکھیں مودی از انڈر سٹریس، ایسی بات نہیں ہے، پولیٹیکل اس پہ اوپر پریشرز ہیں اور اس کو یہی سمجھنے دے وانٹیڈ کہ ہم ایک نیو نارمل سیٹ کر لیں گے پاکستان کو. میں ان کی سپیچز دیکھ لیں نا، اس آپریشن سندور سے پہلے ان کی سپیچز دیکھ لیں، یہ جو انہوں نے ڈرامہ کیا ہے، جو اپنے 26 لوگوں کا خون کر کے اور انہی کے خون کی سیاہی سے یہ جو مووی اچھی لکھی ہے انہوں نے، تو آپریشن سندور کا، اور ان پہ جواب جو پاکستان نے کلنگ کا ٹیکا مووی بنائی ہے ان کے لیے، تو موویز آر گڈ. دیکھیں دیر از اس کا ایک ریشنل وہ ہے جی، اس کو ان کو اس جہاں تک لانے میں، کیونکہ مودی جیسے ہم نے پہلے بات کیا کہ اگر وہ ان چیزوں سے نکلتا ہے، اس کانفلکٹ سے باہر جاتا ہے، تو پھر اس کا پولیٹیکل جو تھوڑا سا رہ گیا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. ابھی وہ کہہ رہا ہے کہ جی ہندوستان جو ہے یا بھارت جو ہے یہ صرف ہندوؤں کے لیے، اگر آپ نے ہندوتوا سے آپ کنیکٹ ہوتے ہیں ان آل. ابھی مسلمان انڈر سٹریس ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا جو مسلمان نیو دلی کا بھی ٹارگٹ ہے، وہ سری نگر کا بھی ٹارگٹ ہے، اور اسلام آباد کا بھی ٹارگٹ ہے، ریاض کا بھی ٹارگٹ ہے، اور مکہ اور مدینہ والا بھی ٹارگٹ ہے. ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی وہ ٹارگٹ رہے گا. اٹ از اکنامکس، جس کو وہ جیو اکنامکس کی وجہ سے کنٹریز آر کنیکٹڈ، بٹ اینی ویز ان کا کوئی پرپز نہیں ہے یا مقصد نہیں ہے کہ کانفلکٹ کو ریزولوشن کی طرف لیا جائے. تو اس لیے آپ جتنی مرضی آفر کر لیں، بٹ آئی تھنک پاکستان کا جو سٹیچر پریزنٹ ہوا ہے، جیسے جو ہمیں کرنا چاہیے تھا جو کرنا چاہیے تھا وہ کر دی ہے. پاور کے ساتھ ساتھ ایکچوئل چیز ہوتی ہے ہاؤ یو پلے ود دی ریسٹرینٹ آف دیٹ پاور، کہ آپ اس کو کب کیسے اور کیسے استعمال کرتے ہیں. اچھا ایک چیز اور بھی دیکھیں نا کہ پہلگام سے پہلے فالس فلیگ آپریشنز پہلے بھی بھارت نے کیے ہیں، ایسا تو نہیں ہے کہ پہلے بھی ہوئے، پاکستان پہ الزام لگایا، لیکن جو آبزرویشن لوگوں کی رہی، اور ہم نے بھی یہ چیز محسوس کی کہ پاکستان کا سٹانس سچا اور صحیح بھی ہوتا تھا تو اس کو اتنی پذیرائی نہیں ملتی تھی، سنا نہیں جاتا تھا، اور ان کا جھوٹ جو ہے وہ دھڑا دھڑ بک رہا ہوتا تھا. ان کا میڈیا بتا رہا ہے، وہ پھر ویسٹرن میڈیا اس کو لے کر چل رہا ہے، اسی پہ تبصرے ہو رہے ہیں، وہ مارکیٹ کر لیتے تھے. پہلگام کے بعد سے وہ جو مارکیٹنگ ان کے جھوٹ کو ملتی تھی وہ ختم ہو گئی، جو لوگ بائی کر لیتے تھے ان کی کوئی بھی بات، وہ آہستہ آہستہ ختم ہو گئی. اور یہ جو آپریشن سندور انہوں نے کیا اور پھر جواب میں پاکستان نے جو مارکہ حق دکھایا، اس کے بعد تو ایسا لگتا ہے کہ وہ منہ چھپا رہے ہیں. اب UN کا رخ نہیں کیا، امریکہ کا رخ نہیں کیا مودی نے، جے شنکر بات کر رہے ہیں آج. جی بالکل. دیکھیں کمیلین اپروچ، کمیلین ڈپلومیسی، کمیلین پالیٹکس، وہ گرگٹ کی طرح رنگ بدلنا، دس از نو مور اے ٹیکٹس. دنیا کو پتہ چل گیا یہ ٹیکٹس نہیں ہے، دس از دی کریکٹر آف دس اسٹیٹ. اس نے اپنا کریکٹر شو کیا ہے. اس لیے تو پہلگام میں دیکھے نا، پہلگام کے انسیڈنٹ میں میرے خیال میں کابل نے اور ون ساؤتھ امریکن کوئی کنٹری تھی جنہوں نے ان کے ساتھ اسٹیٹمنٹ کیا. ریسٹ ایوری بڈی اسٹیٹ کوائٹ، یا انہوں نے اس کو سپورٹ نہیں کیا. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جعفر ایکسپریس کے جو انسیڈنٹ ہیں، یا جو بلوچستان ان کا ٹیررزم ہے، دیٹ از اپیئرنگ، SCO میں بھی اپیئر ہو رہا ہے، اور بعد میں بھی اسٹیٹمنٹس میں کہیں نہ کہیں اپیئر ہو رہا ہے.
पहलगाम का जो इंसिडेंट है, जो 26 लोग टेररिज्म के हुए हैं, पाकिस्तान ने भी उसको कंडेम किया बिल्कुल। और पाकिस्तान ने उन फोर्सेस को कंडेम किया जिन्होंने उन 26 मासूम लोगों की जान ले ली है। वो भारतीय उनका हाथ अभी देखिएगा, जैसे ट्रेन का हुआ, पाकिस्तान के खिलाफ जितने भी, जो इंडिया में जितने भी इंसिडेंट हुए, एंड में वो इंडियंस ही निकलते हैं, या इनके मिलिट्री सर्विंग निकलते हैं, या कुछ ना कुछ कर्नल साहिबान, यहाँ पे कतर में इनके नेवल ऑफिसर्स निकलते रहे। जो गुरवंत सिंह के मर्डर का प्लान हुआ, उसके पीछे जो यादव नामी शख्स है, वो सीआरपीएफ का डिप्टी कमांडेंट है। उसके बाद कुलभूषण जो क्लाउन विच इज विद अस, अपने अभी गल्फ कंट्रीज में इनके कितने जासूस पकड़े जा रहे हैं। कतर में इनके जो 8 वो देवर नेवल ऑफिसर्स। तो ये दिस इज बिकम देयर कैरेक्टर, और यही उन्हीं की टैक्टिस है ऐसी में सामने। दैट्स व्हाई आप देख रहे हैं, यू कांट मेक फूल ऑल द पीपल ऑल द टाइम। अब पूरी दुनिया उनको देख रही है कि यार, अच्छा फिर उसका जो शायद अभी भी ऐसा ही चलता सादिया, जैसे आप कह रही हैं, शायद ये चल रहा होता अगर ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस मार के हक ना होता। उसने इस शरेड का वो जो कहते हैं ना कि इसका बिल्कुल पर्दा जो है वो चाक कर दिया। फिर आपने राफेल मरवा दिए, उसका आपको जो मिलिट्री का प्रोफेशनलिज्म था जिसके ऊपर आप बड़े ह्यूब्रिस हुए थे। देखिए इनकी स्पीचेस क्या हैं कि पाकिस्तान इज नो मोर अ मीनिंगफुल कंट्री, ना हम एससीओ में हैं, हम उधर क्वाड में हैं, हम छोटा मुल्क है, छोटा देश है। तो छोटे देश का जब अल्लाह की मेहरबानी से, नेशनल परफॉर्मेंस की वजह से the whole nation has performed. Of course the military is leading from the front in that, but this is a national performance. आज जो पाकिस्तान के लोग सादिया जुड़ रहे हैं ना, ये एक्चुअली परफॉर्मिंग पाकिस्तान के साथ जुड़ रहे हैं। True. फर्स्ट टाइम हमने देखा है, एटलीस्ट मेरी लाइफ में हमने, और जो स्टडी भी किया, फर्स्ट टाइम पाकिस्तान इज स्टैंडिंग एट द राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री, एंड दैट टू बेस्ड ऑन दी ट्रूथ। जो नैरेटिव है उसको, हमारे नैरेटिव को इसलिए पजीराई मिल रही है कि ये सच के ऊपर बेस्ड है, और नैरेटिव की जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है वो उसकी क्रेडिबिलिटी होती है। टुडे यू हैव अ क्रेडिबल नैरेटिव, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, लॉट ऑफ थिंग्स टू बी डन। ये तो दिस इज जस्ट। अच्छा, क्योंकि हम अभी इंडिया के हवाले से बात करें, जैसे हमने पहले कहा कि उनके यहाँ सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स इतनी चल रही हैं, लद्दाख अभी देख लें वहाँ पे किस किस्म के प्रोटेस्ट हैं। अब अगेन मोदी की जो सियासत या इलेक्शनियरिंग रही है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत पे रही है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ भी नफ़रत पे रही है, माइनॉरिटीज़ कोई भी उनके ख़िलाफ़ नफ़रत पे रही है। अब एजाज़ चौधरी साहब, फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी, उन्होंने एक किताब में लिखा है कि अक्टूबर में ये जो दोबारा सिंह के इलेक्शंस आ रहे हैं, कुछ ना कुछ कर सकता है दोबारा। आपको लगता है कि पाकिस्तान के हाथों शिकस्त उठाने के बाद भी कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन नजर आएगा? अक्टूबर में चांसेस कर सकता है, इस वजह से कि अब इनकी पॉलिटिक्स के अंदर इट हैज बिकम एन इवेंट जिसका होना शायद ज़रूरी है उनके इलेक्शन जीतने के लिए। वो मैंने ये पढ़ी है किताब एजाज साहब की, इट्स अ वेरी गुड राइटिंग, और उससे बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने उसको एक्सप्लेन किया, जो फ्रैक्चर्ड पास्ट और उसके फ्यूचर की बात कर रहे हैं। देखें, राहत अंदौरी साहब एक इनके पोएट रहे हैं जी, वो उन्होंने सारा एक्सप्लेन कर दिया अपने उस शेर में कि सरहदों पर बहुत तनाव है क्या, जरा पता करो कोई चुनाव है क्या। तो दिस इज नाउ वेरी मच, आई मीन उसके इनके उसके अंदर चले विद दिस माइंडसेट। देखिए ना, एक दैट्स व्हाई मैं इनको पॉलिटिकल टेररिस्ट कहता हूँ। उन्होंने 2 न्यूक्लियर के कॉन्फ्लिक्ट को किसके हाथ में दे दिया? टेररिस्ट के हाथ में दे दिया। अब वो टेररिस्ट, वो खुद ही हिमसेल्फ इज अ बिग टेररिस्ट। आप इम्प्लीकेट हो रहे हैं अमेरिका की अदालत में, गुरवंत सिंह वाला अगेन मैं रेफर करूंगा, और वो इल्ज़ाम वहाँ पे अदालतें कह रही हैं अमेरिका की कि इंडिया के एजेंसीज और ये लोग उनकी सरपरस्ती में हो रहा है। आप सही कह रहे हैं, अदालतें कह रही हैं, लेकिन जब मोदी, अगेन हम बात करते हैं कि वो नेतन्याहू की जो प्लेबुक है ना वो उस पर चल रहा है, वो एक सिक्के के 2 रुख हैं ये दोनों। अब जब वो ये देखता है कि जनाब नेतन्याहू और उसकी जो वॉर कैबिनेट है वो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट उनको कॉन्विक्ट वहाँ से ठहराती है, वारंट्स भी इशू होते हैं, सब कुछ होता है, बट कोई उसको हाथ नहीं लगाता, तो मोदी इज ऑल्सो अंडर दिस इल्यूजन और परसेप्शन दैट आई कैन ऑल्सो गो स्कॉट फ्री, मुझे भी कोई नहीं पूछेगा, आई कैन डू व्हाटएवर आई वांट। दिस इज अ बैड लक, पूरे वर्ल्ड की बैड लक है। जो हम थोड़ा सा पहले भी बात की है, जो कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट या कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की ऑर्गेनाइजेशंस हैं यूनाइटेड, दे आर अंडर स्ट्रेस। अनफॉर्चुनेटली आपने अभी प्रेसिडेंट ट्रंप की भी इवन स्पीच देख ली कि किस तरीके से उसको अंडरमाइन करते हैं। ये जो डैनी जो इनके नुमाइंदे थे इजराइल के, जो स्पीच कर रहे थे, उनकी एक स्टेटमेंट है कि वी शुड बॉम्ब दिस यूएन बिल्डिंग। सेक्रेटरी जनरल के बारे में वो जो चीज़ें कहते, डेलिबरेटली ये जो दीज इंस्टीट्यूशंस आर अंडरमाइंड, और इस तरह की ऑफ कोर्स उनको तकवीयत मिलती है, दे वांट टू सेट अ न्यू नॉर्मल। दैट्स व्हाई जो रूल बेस्ड सोसाइटीज़ को इस वक्त सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो इजराइल और इंडिया, और लीडरशिप लाइक, नॉट लीडरशिप बट द टेररिस्ट लाइक मोदी एंड नेतन्याहू, इन्होंने इस पूरे सिस्टम को चैलेंज कर दिया।
تو آئی تھنک ورلڈ ول ہیو ٹو سیٹ, پاکستان کو بھی اسی کے اوپر بلڈ کرنا چاہیے کہ ٹھیک ہے انڈیا پاکستان ایک کانٹیکسٹ ہے, لیکن اب دیکھیں نا افریقن کانٹیکسٹ دیکھ لیں, اٹس اے مسنگ پیس. آپ یو این کی جو وہاں پہ اپلیکیشن ہے, یا جہاں تو آپ کے کنٹریز نے اور ایٹیٹیوڈ نے ڈال لی, تو ڈیلیبریٹلی یہ اس کو اپنے ہیوبرس مائنڈ کے ساتھ یہ چل رہے ہیں. دس اپروچ بھی ان کی اس لیے کہ ہم پاور سے سارا کچھ بلڈوز کر کے وی ول اچیو آر پولیٹیکل آبجیکٹیوز. ایسا ہوتا نہیں ہے, فرکشن رہتی ہے. دیکھیں نا, نیگیٹو پیس کبھی بھی آپ کو فائدہ مند اس وقت نہیں ہے کہ سائلنسنگ گنز یا ایک وار کا رک جانا, اٹ ڈزنٹ مین کہ کانفلکٹ ختم ہو گیا. پازیٹیو پیس جب تک آپ نہیں اچیو کریں گے, جب تک آپ ریزنز فار وار کو نہیں اور اس عوامل کو نہیں ایڈریس کریں گے, تو تب تک وی آر گوئنگ نو ویئر. فرکشن کسی نہ کسی نئی صورت میں نکل آئے گی. آپ آج حماس ختم کر دیں گے, آپ حزب اللہ ختم کر دیں گے, لیکن جب انسان یہ جو ڈیپ روٹڈ بلڈ میں اینیمٹی چلی گئی ہے, اس کو آپ کیسے ختم کریں گے؟ دیکھیں نا, اب ہم پیرنٹس ہوتے ہیں, ہم اپنے بچوں کو ایک اچھی انوائرمنٹ دیتے ہیں سو دے لیو پیسفلی. آپ ریلیشن شپ اپنی امپروو کرتے ہیں, ان کا سوشل کوشنٹ امپروو کرتے ہیں, ادر دین دا ایجوکیشن اینڈ اکنامکس. تو آپ اپنے بچوں کو ریلیونٹ رکھتے ہیں. یہاں پہ تو آپ آنے والی نسلوں کا جو سوشل کوشنٹ, کیا آپ ان کے لیے ایک ڈیپ ہیٹ بیسڈ بلڈ کے اندر ایک اینیمٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں. اور پاکستان کی یوتھ نے بھی ابھی, جب انڈیا کے بارے میں شاید ان کی پرسیپشن تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہو, لیکن اس بنیان یہ آپریشن سندور کے بعد اب پاکستان کی یوتھ کو بھی پتہ ہے کہ ہمیں ایگزسٹیشنل تھریٹ ہیں فرام انڈیا, اینڈ دس ول گو اے لانگ وے. اس کے لیے ٹائم چاہیے اس کو دور ہونے کے لیے. تو ایسے فرکشن بڑھتی رہے گی. تو آئی تھنک دس از اے بگ چیلنج فار دی جنرل زاہد محمود, thank you very much for joining us on World View today. We'll take a short break here. Stay tuned. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله درست ہر وقت بر وقت.
वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे, प्राइम मिनिस्टर ने जो जिक्र किया अपनी तकरीर में इंडिया को लेकर, और इस वक्त क्या वाकई कोई हालात में तब्दीली आ सकती है। जनरल साहब हमारे साथ मौजूद थे एंड ऑब्वियसली ही वाज नॉट वेरी ऑप्टिमिस्टिक विज़ इंडिया। लेकिन अगर आप देखें प्राइम मिनिस्टर ने इस तकरीर में ख़ास तौर से जब भारत और पाकिस्तान की जंग का जिक्र किया तो प्रेसिडेंट ट्रंप का भी शुक्रिया अदा किया और उनको भी एक तरीके से उन्होंने मैन ऑफ पीस कहा, अमन का अलमबरदार कहा। क्यों कहा कि उन्होंने सीज़ फायर करवाने में अपना किरदार अदा किया। फिर पाकिस्तान ने उनको नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी नॉमिनेट किया है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी अपनी तकरीर में 7 जंगें ख़त्म कराने की बात की और उसमें एक पाकिस्तान और भारत की जंग का भी जिक्र किया। अब हम देखते हैं, कहा जाता है कि ये जो दूसरे ममालिक के साथ आपके ताल्लुकात होते हैं या पॉलिटिक्स के अंदर, इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर, कोई दोस्त या दुश्मन नहीं होते, बल्कि हर मुल्क का अपना इंटरेस्ट होते हैं, अपने मुफादात होते हैं। सो वो मुफादात जहाँ तक साथ दे रहे हों तो बहुत सारे हलीफ बन जाते हैं और हलीफ जो हैं वो हरीफ बन जाते हैं। अब पाकिस्तान जो एक वक्त में अमेरिका के साथ बहुत अच्छा रिलेशन इंजॉय किया करता था, फिर उसमें हमने जवाल भी देखा और अमेरिका का झुकाव भारत की तरफ ज़्यादा होता चला गया। लेकिन अब चीज़ें ऐसा लगता है कि वापस हो रही हैं, एक यू टर्न हमें नज़र आ रहा है और इसी पे बात करेंगे आज इस सेगमेंट में कि क्या वाकई पाकिस्तान और अमेरिका एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की तरफ जा सकते हैं। जब प्रेसिडेंट ट्रंप की मीटिंग हुई प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से और उसमें फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे, उससे भी एक मैसेज ऐसा ही गया। और आप देख लीजिए आपके पड़ोस में इंडिया ने जो बातें की, अगर वाकई में उनकी तरफ से इतनी नफ़रत और इतनी तनकीद हो रही हो तो ऐसा लगता है या कहा जा सकता है कि हाँ, पाकिस्तान के लिए चीज़ें जो हैं वो सही समत में, सही डायरेक्शन में ही जा रही हैं। आगा मोहम्मद साले साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, हु इज़ एन एक्सपर्ट ऑन इंटरनेशनल अफेयर्स एंड US पॉलिसी। आगा साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा, इस वक्त बदलती दुनिया में एक जब चेंज्ड ग्लोबल ऑर्डर आपको नज़र आता है, आपको लगता है कि पाकिस्तान और अमेरिका वाकई एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की तरफ जा रहे हैं? जी, बहुत अच्छा सवाल है। और बस मैं, आपने चूँकि जो आपने गुफ्तगू शुरू की और उसमें जैसे आपने इंडिया का जिक्र किया और इंडिया के साथ अमेरिका के ताल्लुकात का, तो मैं थोड़ा सा, अगर आप इजाज़त दें तो मैं पस मंज़र उसका दे दूँ। जब मैं इस मुल्क में आया 30 बरस पहले, जी। तो बेसिकली हम केमिकल इंजीनियर, फिर प्रोफेशन चेंज किया, फिर बहुत सारी तब्दीलियाँ देखी मैंने। तो मुझे अंदाज़ा हो गया था कि मैं उसके बारे में कहा करता था कि टुडेज अमेरिका इज़ इंडियनाइज्ड अमेरिका। कि आप किसी इंडस्ट्री में चले जाएं, किसी एकेडमिया में चले जाएं, कहीं आप बड़े बिजनेस की तरफ देखें, तो वहाँ हिंदुस्तान का असर व रसूख बहुत बड़ा था। इवन अमेरिका की, नॉर्थ अमेरिका की जो गोल्ड की जो मार्केट थी, उस पर भी उनका आज भी वो इंडिया का वो है, एक असर व रसूख है और उनके ताजिर जो है यहाँ तिजारत करते हैं। लेकिन एक नैरो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी मिली है पाकिस्तान को, और ये मैं बहुत सालों से ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के पास एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है। हमें अपनी ओपन इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी को बनाना है। हमसाए नहीं बदले जा सकते। चाइना मुस्तकिल हमसाया है, हिंदुस्तान भी हमारा मुस्तकिल हमसाया है, अफगानिस्तान भी हमसाया है, ईरान भी। इन ममालिक से हमारी सरहदें मिलती हैं। और माजी में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने तो यूनिलैटरल एक कदम उठाया और सारा वजन अमेरिका के पलड़े में डाला 9/11 के बाद, और अमेरिका को वर्ल्ड ऑर्डर चेंज करने में, यूनिलैटरल पावर बनाने में, विक्टोरियस बनाने में जो रोल अदा किया, वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। और उसमें किसका था? पाकिस्तान के अवाम ने उसकी कीमत पे की, हमारी अफवाज ने उनके शाना बशाना वो काम किया, और लेकिन उसका पाकिस्तान को फ़ायदा नहीं हुआ। आज हम जहाँ खड़े हैं, इस वक्त पूरी दुनिया में एक वेव चली है, जो वेव हम मुसलमान मुल्कों के से अंदर से चलनी चाहिए थी, लेकिन वहाँ से नहीं चली, वो यूरोप से चली, वो अमेरिका के कैंपसेस में यहाँ के अमेरिकी तलबा ने चलाई। और जब वो सड़कों पे आए गजा के मसले पे, फ़लस्तीन के मसले पे, तो आज देखें यूरोप तस्लीम करने जा रहा है ना, कि उनके यूरोप में बरतानिया ने भी किया, फ्रांस ने भी किया, और ये एक वेव है। और आज जब जनरल असेंबली का इजलास हो रहा था, नेतन्याहू स्पीच कर रहे थे, आज से पहले कि नेतन्याहू की स्पीच में बाइकॉट तो होते थे इलामती, इस दफा जो बाइकॉट था वो खाली कुर्सियां थीं और खाली हॉल था, या प्रेस गैलरी में या विजिटर गैलरी में बैठे हुए लोग उनके जो थे वो ताली बजा रहे थे, अदरवाइज वो उन्होंने कुर्सियों से खिताब किया। तो ये एक शिफ्ट हो गया ना इसमें। अब सदर ट्रंप की मजबूरी ये है,
امریکہ کی مجبوری یہ ہے کہ جس نے 6 And دفعہ also the ویٹو way he flew into the US, وہ آپ دیکھ لیں گریس سے اٹلی سے نہیں گزرے، ایئر اسپیس استعمال نہیں کی کیونکہ انہوں نے ان کے اریسٹ وارنٹ ایشو کیے میں. جی ایسا ہی ہے. تو میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ صدر ٹرمپ نے اپنے دور اقتدار میں جیسے ہی انہوں نے حکومت سنبھالی 20 جنوری کو، انہوں نے ایک بہت بڑی تبدیلی ہم دیکھ رہے تھے کہ یہ واحد موقع تھا جس میں نیتن یاہو ان کی انیگرل میں شریک نہیں ہوئے، ان کو دعوت نامہ نہیں ملا. اور اس سے پہلے کہ صدور کو دیکھ لیں، سر فہرست اور صف اول میں بیٹھنے والے ہوتے ہیں. اور ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں کہ امریکہ کی فارن پالیسی کا اسرائیل کارنر سٹون ہے، True. اور اس کارنر سٹون کو وہ بدلتے نہیں ہیں. 6 ویٹوز ہیں ان کے، لیکن اس کے باوجود وہ پریشر انٹرنل بھی ہے، دنیا میں ایکسٹرنل پریشر بھی ہے ان پہ. تو اس پہ اب وہ چاہ رہے ہیں کہ کہیں یہ موقع ضائع نہ ہو جائے کہ دنیا ایک طرف کھڑی ہو جائے اور امریکہ جو ہے اس سے باہر ہو جائے. تو آج انہیں پاکستان کی ضرورت محسوس ہوئی. اور کیوں محسوس ہوئی؟ کہ جو اس نے ایگریشن کیا قطر پہ، جو اس نے ایگریشن کیا ایران پہ، اور ایران کے خلاف اس نے جو جس طرح سے استعمال کیا ہے. نیتن یاہو تو برسوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران اینڈ پاکستان آر ایگزسٹینشل تھریٹ فار اسرائیل. تو ہماری تو دشمنی پکی ہے ان سے، اس لیے پکی ہے کہ انڈیا کے ساتھ ان کا جو نیکسس ہے، انڈیا کا جو اثر رسوخ ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ را کا ایک پورا نیٹ ورک ان کے ساتھ، موساد کے ساتھ کام کرتا ہے انڈیا میں. ہماری جو وار تھی، جو انڈیا نے ایگریشن کیا تھا، اس ایگریشن میں اسرائیلی ڈرونز سے جو پکڑے گئے، مارے گئے، تو اس پوری وار میں تو ہم ٹارگٹ تھے. ایران تو ایک بہانہ ہے، پاکستان تو اصل نشانہ ہے. ابھی ایران اور اسرائیل اور ایران والی وار میں بھی انڈیا کے بہت زیادہ جاسوس جو ہیں وہ ایران کے اندر سے پکڑے گئے ہیں. بالکل پکڑے گئے ان کے. اور اس کی وجہ کیا تھی کہ انڈیا واحد ملک تھا پوری دنیا میں، ایران پہ سینکشنز تھے اور صرف انڈیا کو اجازت تھی ان سے تیل لینے کی، تجارت کرنے کی، جو ہمارا حق تھا. ہماری سرحدیں ان سے ملتی ہیں، تجارت بھی وہ کر رہے تھے، اپنا اثر رسوخ بھی بڑھا رہے تھے، بلکہ ان کے یعنی اس نیٹ ورک میں ان کی موساد کے ایجنٹ بھی کام کر رہے تھے ایران میں. تو ایران کے اندر جو کچھ ہوا، جو پراکسی وار انڈیا نے وہاں شروع کروائی، اور پھر اس کے بعد وہ ایک بہت بڑا آپ نے سنا ہوگا کہ رجیم چینج ہو جائے گی، صدر ٹرمپ نے بھی اس کا ذکر کیا. تو مجھے یہ حیرت ہو رہی ہے کہ بغیر سمجھے بوجھے انہوں نے ایران پہ جو حملہ کیا اس کے اثرات آپ نے دیکھ لیے. پھر اس کے ریٹیلیشن میں ایران نے قطر پہ حملہ کیا. تو یہ چیزیں جس طرح سے چل رہی تھی، یہ گلوبل ورلڈ آرڈر کو بچانے کے لیے، ون ورلڈ آرڈر کو سب نے بڑی کوشش کر لی. اب ہمارے پاس دو راستے بچے. اسرائیل اور انڈیا کی جب ہم بات کریں، میں لاسٹلی یہ بھی کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا ہوتا ہے ہمارے پاس، مجھے یہ بتائیے گا کہ اب اوبیسلی انڈیا جو کہ اسٹریٹجک پارٹنر، ڈیفنس پیکٹ ان کے ساتھ اور تمام تعلقات امریکہ کے ساتھ، وہاں H1B ویزا والی سختی بھی آ رہی ہے، وہاں ان کے لیگل امیگرینٹس کو نکالنے کی بات بھی ہو رہی ہے، وہاں رشیا سے تیل خریدنے پہ بھی ان کو سنا دیا گیا. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کھڑے ہو کے UNGA میں کہا کہ جناب میجر فنڈر ہے، چائنا کے ساتھ انڈیا کا نام بھی لے دیا. سو اب یہ چیزیں ظاہر ہے انڈیا کو تو بالکل پسند نہیں آئیں گی نا کہ پاکستان کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے، پرائم منسٹر جا رہے ہیں، فیلڈ مارشل جا رہے ہیں، تو وہاں سے تھریٹ پاکستان کے لیے بڑھ جاتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اور کیا ہو سکتا ہے؟ جیسے میں بار بار ذکر کر رہی ہوں اعزاز چودھری صاحب کو کوٹ کرتے ہوئے کہ جی ان کو تو لگتا ہے کہ اکتوبر میں پھر الیکشن کی طرف معاملہ جائے گا تو پھر پاکستان پہ کوئی فالس فلیگ آپریشن کی تیاری ہو سکتی ہے وہاں سے. میں سوری، میں چونکہ آپ کے پروگرام میں نہیں تھا، کس اکتوبر کے الیکشن کی بات نیکسٹ ہو رہی ہے؟ اکتوبر میں کہ پھر سے کوئی پاکستان کے الیکشن؟ نہیں انڈیا میں جو الیکشنز ہو رہے ہیں ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں نا کہ جب ان کے الیکشنز ہوتے ہیں تو وہ فالس فلیگ آپریشن کرتے ہیں، الزام پاکستان پہ ڈال دیتے ہیں. جی دیکھیے، وہ ابھی اکتوبر ہنوز دلی دور است، انڈیا ایک مشکل میں ہے. انڈیا نے کچھ بلنڈرز کیے ہیں جو ایکسپوز. اسی طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں امریکہ میں چارلی کرک کی اسیسینیشن ہوئی، اور چارلی تھے بڑے ووکل تھے اسرائیل کے لیے بھی، لیکن انہوں نے اپنا سٹینس چینج کرنا شروع کیا، ان کی اسیسینیشن ہو گئی. وہی کانسپریسی تھیوری ایگزسٹ کری. ٹکر کارلسن جیسی آوازیں جو ہیں امریکہ میں فاکس نیوز سے علیحدہ ہوئے، اور آج وہ میں سمجھتا ہوں کہ مین اسٹریم میڈیا سے زیادہ لوگ انہیں واچ کرتے ہیں، اور ان کی ویورشپ بڑھ گئی. بڑے بڑے اخبارات اور جو چینلز تھے وہ ان کے آگے بہت چھوٹے نظر آنے لگے. تو ایک شخص جو ہے جب اپنی آواز سے امریکہ جیسے ملک میں بولتا ہے تو فریڈم آف ایکسپریشن اسے کہتے ہیں. اور صدر ٹرمپ کے جیتنے کی وجہ کیا تھی؟ صدر ٹرمپ انپریسیڈنٹڈلی جیتے ہیں، پورا میڈیا ان کے خلاف تھا، انہوں نے اپنی عوام کو اپنے ساتھ رکھا. اور جب عوام کی پاپولر لیڈرشپ کا کمال یہ ہوتا ہے کہ وہ ایسی گفتگو کرتا ہے کہ جس میں لوگ اس کے دیوانے ہو جاتے ہیں. صدر ٹرمپ نے اپنی ڈیپ اسٹیٹ کو چیلنج کیا تھا، اور اس ڈیپ اسٹیٹ کو چیلنج کرتے ہوئے ان پہ 2 اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئے، اور بہرحال
قدرت کو منظور تھا ان کا جیتنا، اور مجھے سمجھ میں آ رہا تھا کہ وہ جیت جائیں گے۔ 2023 میں میں نے یہ بات کہی تھی جی جب انہوں نے پریزیڈنشیل بل فائل کی تھی، میں نے کہا یہ لینڈ سلائڈ وکٹری سے جیتیں گے، تو سب میرا مذاق اڑا رہے تھے۔ 20 میں میں نے ان کے بارے میں کچھ کہا تھا۔ صدر ٹرمپ ایک بہت انپریڈکٹیبل آدمی ہے دنیا کے لیے، ٹھیک، لیکن امریکیوں کے لیے وہ ان کے ایک پاپولر لیڈر پاپولر ہیں، لیڈر ہیں، رائٹ، اور آغا وہ محمد صالح اپنا صاحب۔ امریکہ فرسٹ جو ہے اس پہ وہ ان کا فوکس ہے۔ بالکل صحیح اب ہے، ان کے لیے جی اسی کے مطابق وہ پالیسیز بھی بنا رہے ہیں۔ انفارچونیٹلی آئی ہیو رن آؤٹ آف ٹائم، آئی ہیو ٹو تھینک یو ہیئر، بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ ول ٹیک اے شارٹ بریک، اور بریک سے جب واپس آئیں گے تو ایک مختصر گفتگو ہے ہماری، ایک انٹرویو ہم نے کیا ہے یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اسپوکس پرسن مارگریٹ میکلاؤڈ کا، وہ آپ دیکھ سکیں گے، جس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اسپیچ کے حوالے سے جو انہوں نے یو این جی اے میں کی ہے، اور ادروائز جو اس وقت فارن پالیسی کا شفٹ نظر آ رہا ہے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے ہم نے بات کی ہے، وہ آپ دیکھ سکیں گے رائٹ آفٹر دس شارٹ بریک۔ اسٹے ٹیونڈ۔ ویلکم بیک ٹو ورلڈ ویو ود سعدیہ افضال، اور اب ساری نظریں لگی ہوئی ہیں یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی سیشن پہ، جہاں عالمی لیڈرز کا اجتماع ہے، جہاں پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی بات سب نے سنی، یورپی لیڈرز ہوں چاہے مسلمان ممالک کے سربراہان ہوں، اس بار سب نے فلسطین کا بھی ایشو ریز کیا۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ جب اقتدار میں آئے دوسری بار تو ایک امریکہ فرسٹ کا نعرہ لے کر آئے، اور یہ وہ سلوگن تھا جو وہ کہتے تھے کہ اقتدار میں آنے کے بعد اسی کے مطابق پالیسیز بنائیں گے۔ اور اقتدار میں آنے کے بعد ہم نے دیکھا بھی کہ چاہے وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ٹیرف پالیسیز ہوں جس پہ کچھ لوگوں نے، کچھ ممالک نے تنقید بھی کی، یا اللیگل امیگرینٹس والا معاملہ ہو، انہوں نے یہی کہا کہ تنقید سے فرق نہیں پڑتا، لیکن امریکہ کو سب سے پہلے رکھنا ہے، پرائیورٹی دینی ہے، ترجیح دینی ہے۔ اب یہ جو اللیگل امیگرینٹس کا معاملہ ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جب یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی سے خطاب کیا تو وہاں انہوں نے یورپی ممالک کو انفیکٹ وارن بھی کیا کہ میں تو اپنے ملک میں کنٹرول کر رہا ہوں، لیکن آپ کے ممالک میں یہ مسئلہ بہت زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ فلسطین کے معاملے پہ، فلسطین اور اسرائیل کے تنازع کو لے کے سیز فائر کا مطالبہ کیا۔ ایک چیز جو سب سے زیادہ اہم ہے اس بار، کہ جس فورم سے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ دنیا سے مخاطب تھے، یعنی اقوام متحدہ سے، اس ادارے پہ بھی تنقید کی۔ اور پریزیڈنٹ ٹرمپ واحد لیڈر نہیں ہیں، اور بھی دیگر رہنماؤں نے یونائٹڈ نیشنز کے حوالے سے جو ان ایکشن رہا ہے، اس کی اپنی ریزولوشنز پہ، اس کے اپنے فیصلوں پہ، اس کی بات کی۔ تو یہ تمام تر جو پالیسیز ہیں، کیا شفٹ آ رہا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہو، پاکستان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات آنے والے دنوں میں ہم کس طریقے سے دیکھتے ہیں، ان ساری چیزوں پہ بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی اسپوکس پرسن مارگریٹ میکلاؤڈ موجود ہیں۔ مارگریٹ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ آپ کا شکریہ۔ مارگریٹ، آپ کی اردو بھی بہت اچھی ہے، ہندی بھی بہت اچھی ہے، تو ہم نے کہا کہ چلیں جو کچھ اس وقت نیو یارک میں ہو رہا ہے وہ آپ کے سے پوچھیں، آپ سے جانیں کہ یہ تنقید جائز بھی ہے یا نہیں۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو اقوام متحدہ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور بہت لوگوں کا ماننا ہے کہ ایک ڈبیٹنگ کلب بن کے رہ گیا ہے، صرف باتیں ہوتی ہیں لیکن کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا، سو آپ کو لگتا ہے کہ اس تنقید سے کوئی فرق پڑے گا؟ تو بات یہ ہے کہ امریکی حکومت ایک ایسا اقوام متحدہ دیکھنا چاہتے ہیں جو آزادی، خود مختاری اور آزادی، خود مختاری اور امن بہت جی اہم سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نہ صرف اقوام متحدہ کے چارٹر کا بنیاد ہے، بلکہ ایک خوشحال، مستحکم اور محفوظ دنیا کا بنیاد ہے۔ اور یہ بات بھی صحیح ہے کہ پچھلے 80 سالوں میں کبھی کبھی اقوام متحدہ وہی بنیادی مقصد سے دور چلے گئے۔ صدر ٹرمپ کی تقریر میں کئی مسائل سنی ہوگی،
کہ اپنی امن کی کوششوں میں اقوام متحدہ کا کیا کردار ادا کیا. انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ اس کام پر توجہ نہ دے جو خود مختار ریاست کا داخلہ کرتے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. اور یہ ہمارے ہاں بھی ایک رائے پائی جاتی ہے, کنسرن ہے لوگوں کا جب اقوام متحدہ کی ریزولوشنز کا ذکر کیا جاتا ہے, چاہے وہ کشمیر کے حوالے سے ہو, فلسطین کے حوالے سے ہو, کہ اتنے سالوں کے بعد بھی کوئی سلوشن نہیں نکل سکا اس کا. یہ بتائیے گا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی تقریر کے اندر یورپی کنٹریز کو بھی, اپنے اتحادیوں کو, اپنے allies کو بھی خبردار کیا that your countries are going to hell because of your immigration policies. تو کیسی پالیسی دیکھنا چاہتے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا کتنا نقصان ہو رہا ہے؟ کیونکہ تنقید بھی ہے, امریکہ کے اندر بھی بہت زیادہ تنقید ہے پریزیڈنٹ کے اس اقدام کو لے کے جو انلیگل امیگرینٹس کے حوالے سے انہوں نے اٹھائے ہیں. بات یہ ہے کہ امریکہ ایک جمہوریت ہے, اور ہمارے پچھلے انتخابات میں صدر ٹرمپ نے ہمارے ووٹروں سے ایک صاف پیغام ملا کہ وہ امریکی سرحد قابو پانا چاہتے ہیں, وہ کنٹرول پر چاہتے ہیں. اور صدر ٹرمپ کی خطاب میں آپ نے غیر قانونی ہجرت کے بارے میں سنا ہے. جیسے ہمارے سیکرٹری آف ہوم لینڈ سیکورٹی نے کہا, اگر آپ قانون کے مطابق امریکہ میں آئے آپ مواقع ملیں گے, لیکن اگر آپ قانون توڑ کر آئے اس کا سزا کا سامنا کی ضرورت ہے. صحیح. اچھا, ابھی انڈیا جو کہ ایک پارٹنر رہا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کا, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں چاہے وہ ٹیرف پالیسی ہو, چاہے وہ H1B ویزا کے حوالے سے تھوڑی سختی یا پابندی ہو, اور اب اس سے بھی بڑھ کے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ جو یوکرین اور رشیا کی وار ہے اس میں چائنا کو اور انڈیا کو سب سے بڑا فنڈر قرار دیا ہے. میجر فنڈرز آف دس وار ہی سیڈ آر چائنا اینڈ انڈیا. سو اس سے کیا یہ مطلب اخذ کیا جائے کہ اب جو انڈیا کو لے کے پالیسی رہی ہے ماضی کی خارجہ پالیسی, اب وہ تبدیل ہو رہی ہے, اس کو ری ایویلیویٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے, امریکہ اور بھارت کے بیچ کا تعاون جو ہے وہ کافی بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے. وہ مثال جو آپ نے ابھی دیا, خاص کر کے روس کے تیل کا, بنیادی طور پر وہ روس یوکرین کے جنگ کے بارے میں ہے. صدر ٹرمپ وہ زندگی جو اسی علاقے پہ ضائع ہو رہا ہے, وہ خون جو بلوئنگ کر رہے ہیں, وہ روکنا چاہتے ہیں. اور ہم نے یہ دیکھا کہ جب تک روس باہر سے مالیاتی وسائل لے رہے, ان کی درآمد سے وہ ہتھیار خریدنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. سو صدر ٹرمپ نے اپنی تقریر میں صاف کہا کہ چین اور انڈیا اپنی امپورٹس روس سے ختم کرنا چاہے, لیکن انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ یورپی ممالک بھی اپنے راشٹری ہت, اپنے قومی مفادات کے بارے میں ذرا سوچ لیں. صحیح, بالکل صحیح. یہ ایک چیز اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے obviously ہمیشہ سے آواز اٹھائی جاتی تھی, لیکن کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا جاتا تھا فلسطین کو بطور ریاست ریکگنائز کرنے کے حوالے سے. لیکن اس بار چاہے وہ برطانیہ ہے, فرانس ہے, آسٹریلیا ہے, کینیڈا ہے, تمام کی تمام ریاستیں فلسطین کو ریکگنائز کر رہی ہیں. اب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے تنقید کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ فلسطین کی ریکگنیشن بطور ریاست حماس کو ریوارڈ کرنے کے مترادف ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ حماس کو ریوارڈ کر رہے ہیں. سو کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پالیسی اس ریاست کو ریکگنائز کرنے کی اپوزیشن کی ہی ہے؟ بات یہ ہے کہ ہم ابھی کی حقیقت دیکھ کر مشرقی وسطی کے تشدد روکنا چاہتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ سوم کو اجلاس جو ہوا ہے وہ بس دکھاوا تھا. وہ پارٹیز جو اس تنازع حل کر سکتے ہیں وہ شرکت نہیں کرتا, بس دکھاوا تھا. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ نہ صرف حماس ایک دہشت گردی گروہ کا انعام تھا, بلکہ وہ 7 اکتوبر کے متاثرین کو ایک خبر تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں اگر مشرق وسطی میں اور فلسطینی لوگوں کے لیے امن چاہے, ہم ایسے مستقبل کے لیے کام کرنا چاہے
जो जिसमें हमास मौजूद नहीं है। इस तनाज़ा कल ही खत्म हो सकता है अगर वो तमाम यरगमालियों की रिहा करे और अपने हथियार डाल दे। और दूसरे ममालिक जो इसराइल के पड़ोस में है, वो सब समझते हैं कि हमास एक दहशतगर्दी गिरोह है। और हमने देखा कि मंगल को सदर ट्रंप ने मुख्तलिफ ममालिक के साथ मुलाकात की, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल थे। और कल गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के साथ भी हमारे सेक्रेटरी रूबियो मुलाकात की, क्योंकि हम वही इलाके के ममालिक जो रहनुमाई करते हैं, उनके साथ उनके ख्यालात भी सोच समझ कर इसकी मुस्तकबिल के बारे में एक अच्छी किरदार अदा करना चाहते हैं। सही, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी हमेशा यही कहा कि वो दुनिया में जंगें रुकवाना चाहते हैं, और उन्होंने सीज फायर की बात की फ़लस्तीन में, और तमाम आलमी रहनुमा जिसने भी आके बात की, वो यही कहा फ़लस्तीन के जो वहाँ पे मजालिम हैं वो रोके जाएं, सीज फायर फौरी तौर पे होना चाहिए, जंग बंदी होनी चाहिए। लास्ट क्वेश्चन ये बताइए, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से अब इन रिलेशंस ने भी बहुत अप्स एंड डाउन्स देखे हैं, बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन अभी प्रेसिडेंट ट्रंप की प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की मुलाकात को लेकर, या ओवरऑल जो सफारतकारी रही है, जो पैगामात मिलते रहे हैं, ऐसा लगता है कि शायद अमेरिका अब वापस वो जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप पाकिस्तान के साथ एक ज़माने में हुआ करती थी उसको वापस चाहता है। सो पाकिस्तान को लेके क्या फॉरेन पॉलिसी है इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप की? तो अमेरिका पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो है वो पाकिस्तान की आज़ादी के दिनों से जी। बहुत पुराना है। और हम ऐसा पाकिस्तान देखना चाहते हैं जो इलाके में इस्तेहकाम और खुशहाल का अच्छी किरदार अदा कर रहे हैं। हालिया महीनों में आपने देखा होगा कि अमेरिका और पाकिस्तान के साथ नए मौके मिल रहे हैं हमारे ताउन के लिए। और हम वो हर एक मौका लेना चाहते हैं ताकि आम पाकिस्तानी लोगों का एक रोशन पर मुस्तकबिल की तरफ जा सके। राइट, मार्गरेट, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे, बहुत शुक्रिया।